ساری رات انور عظیم۔ دوسرا گلاس بھی خالی تھا۔ میرا گلاس جو پہلا گلاس نہیں تھا خالی ہو رہا تھا۔ میں نے دوسرے گلاس کو بھی بھر دیا اور انتظار کرنے لگا، اس کا جس کے آنے کا انتظار تھا، اس کا جس نے آنے کا وعدہ نہیں کیا تھا۔ چھت پر چاندنی سو رہی تھی، ہوا جاگ رہی تھی اور رات کا دل دھڑکا رہی تھی۔ کبھی کبھی گہری سانس لیتی تھی اور خاموش ہو جاتی تھی۔ میں خاموش نہیں تھا، میں بول رہا تھا، لیکن کوئی میری آواز سن نہیں رہا تھا۔ خالی گلاس جس کو میں نے چند لمحے پہلے بھر دیا تھا، اب بھی خالی خالی آنکھوں سے مجھے گھورے جا رہا تھا۔ چاند میرے گلاس میں اتر آیا تھا اور آہستہ آہستہ پگھل رہا تھا۔ بہت انتظار کرایا تم نے، تمہارا جام کب سے بھرا ہوا ہے، رات بیت رہی ہے۔ پیو پیو، جتنی رات اب باقی ہے بہت ہے، میں نے کہا اس سے جس کے آنے کا مجھے انتظار تھا۔ گلاس بھرا ہوا تھا لیکن مجھے خالی نظر آ رہا تھا۔ ہاں بہت ہے، اس نے کہا، جس کے انتظار میں شام سے چھت پر بیٹھا تھا، پی رہا تھا، سگریٹ کے کش اڑا رہا تھا، تمباکو اور وسکی کی خوشبو میری روح میں بسی ہوئی تھی۔ تم بہت اکیلے ہو، اس نے کہا جو نہیں آیا تھا۔ اس کے ہونٹ مڑ گئے تھے، اس کی آنکھوں میں بھیگی بھیگی چنگاریاں جھلملا رہی تھیں۔ ہونٹ اور مڑ گئے اور اس نے میری طرف جھک کر کہا، تم بہت اکیلے ہو۔ اس کے لہجے میں کتنا کدورت بھرا چٹخارا تھا۔ مجھے اپنے آپ پر بڑا ترس آیا۔ میں نے اپنے چہرے پر ہاتھ پھیرا۔ چہرہ ٹھنڈا تھا، نمی نے چہرے پر جالے سے بن دیے تھے۔ گلاس کے باہر بھی میرے چہرے کی طرح نمی کے جالے پگھل رہے تھے۔ یکایک میرا چہرہ گرم ہونے لگا، سانس جلنے لگی۔ میں سب کچھ بدل سکتا ہوں، اس کے پرخچے اڑا سکتا ہوں جس کا مجھے انتظار ہے۔ میں اس چھت سے کود سکتا ہوں اور نیچے گر سکتا ہوں۔ گر کر کہاں جا سکتا ہوں؟ نیچے پاتال ہے، یہ چھت بھی پاتال ہے، پاتال سے پاتال میں، یہ گرنا بھی کوئی گرنا ہے۔ اس کے ہونٹ اور مڑ گئے، چوٹ کھائے ہوئے جھینگر کی طرح۔ جھینگر بول رہے تھے۔ جھینگروں کی آواز سن کر نیچے استبل میں گھوڑے ہنہنانے لگے۔ آواز آواز کو جگاتی ہے، خاموشی خاموشی کو تھپکیاں دیتی ہے۔ میں نہ آواز ہوں نہ خاموشی، میں کیا ہوں؟ اس کے ہونٹ پھیل گئے، جھینگر غائب ہو گئے۔ اس نے ہنس کر کہا، تم اپنی آواز سے ڈرتے ہو؟ میں اس کی آواز کو کڑوے گھونٹ کی طرح پی گیا۔ پیو پیو، ابھی رات باقی ہے۔ ہاں ابھی رات باقی ہے، جام بھی باقی ہے، تم بھی باقی ہو۔ دوسرے گلاس پر انگلیوں کی گرفت کبھی سخت ہو جاتی تھی، کبھی ہلکی، کبھی انگلیاں پگھلنے لگتی تھیں، کبھی برف کی طرح جم جاتی تھیں، اور ایسا لگتا تھا کہ وہ کانچ کی دیوار بھی پگھل گئی ہے جسے میں گھورے جا رہا تھا۔ میں جھکا، میں نے انگلیوں پر ہونٹ رکھ دیے۔ خالی گلاس کتنا سرد تھا، ہونٹوں کی طرح، اور وہ انگلیاں جن کی گرفت میں گلاس تھا، انگلیاں بھی کتنی سرد تھیں۔ برف کی انگلیاں، برف کی آنکھیں، برف کے ہونٹ، برف کا چہرہ، برف کی مسکراہٹ۔ میں نے خالی گلاس کو پھر شیشے کی میز پر رکھ دیا، انگلیوں سمیت، جن میں نہ جانے کتنے ڈنک چھپے ہوئے تھے۔ میں نے سارے ڈنک اپنے ہونٹوں میں چھپا لیے اور چپ چاپ اپنی کرسی میں سما گیا۔ میں نے ہاتھ بڑھایا، ربڑ کی آستین کی طرح، اور گلاس میں پگھلتے ہوئے چاند کو پی گیا۔ بیٹھے بیٹھے میری آنکھ لگ گئی۔ پھر جو آنکھ کھلی تو کیا دیکھتا ہوں کہ وہ سامنے بیٹھا ہے۔ رات کا دھندلکا میری روح سے چھن رہا ہے اور ستاروں کی گرد کی طرف سفر کر رہا ہے۔ وہ سامنے بیٹھا ہے اور انگلیوں سمیت اس گلاس کو خالی کیے جا رہا ہے جو شروع سے خالی تھا اور جس پر انگلیوں کی گرفت سخت تھی، جس کے سارے ڈنک میں نے اپنے ہونٹوں میں چھپا لیے تھے۔ بینک میں ٹوکن جس طرح ایک کے اوپر ایک رکھے جاتے ہیں، مینار کی طرح، اسی طرح اس کے اعضاء تھے، ایک کے اوپر ایک، جسم کی طرح۔ مینار ڈھہ گیا تھا اور اعضاء ہوا میں تیر رہے تھے، لیکن ایک کے اوپر ایک پھن پھیلائے ہوئے سانپ کی طرح، جس کے ہزاروں ٹکڑے ہو گئے ہوں، لیکن جس کا ہر ٹکڑا زندہ ہو اور ایک کے اوپر ایک لہرا رہا ہو۔ میں انگلیوں کو چھوتا ہوں، میرے ہونٹ خوشبو کا پیچھا کرتے ہیں، ہاتھ کا سفر، باہوں کا سفر، گردن کا سفر، اور
और उससे आगे कुछ नहीं। चेहरा, वो चेहरा कहीं नहीं है। मेरा चेहरा और उसका चेहरा दोनों गायब हैं। सफ़र ख़त्म हुआ, वो हंसती है, ये उसकी हंसी है, मैं हंसी को देखता हूँ। आवाज़ जो दिखाई नहीं देती चेहरा बन गई है, मैं उस आवाज़ को चूमता हूँ। अब एक सफ़र और शुरू होता है जो चेहरे से आगे जाता है, होठों और आँखों से आगे, आवाज़ के साथ। आवाज़ बहुत दूर जाती है क्योंकि आवाज़ वक्त है, वक्त जो वक्त से आगे जाता है। घोड़े हिनहिनाते हैं, सारे तांगे वाले यहीं रहते हैं। वो वहीं रहते हैं जहाँ घोड़े हिनहिनाते हैं, जहाँ गली कूचों का अंधेरा है। वो अपने घोड़ों से भी ज़्यादा थके हुए हैं और बेहोश हैं। जो अपने ज़माने से आगे निकल जाते हैं वो बेहोश हो जाते हैं। चाहे वो मैं हूँ या घोड़े, एक ही बात है। उन जानलेवा उंगलियों ने जो हवा से ज़्यादा सुबुक हैं, गिलास को छोड़ दिया है। उंगलियों से छूटते ही गिलास बुझ गया है, चिराग की तरह। सारी रात चांद बुझा रहा है, सारी रात। अब क्या होगा? तुमने गिलास छोड़ दिया है। गिलास कितना खाली है। गिलास की दीवार पर नमी किस तरह पसीज रही है, और तुम कितनी बेलिबास हो, सच्चाई की तरह। मुझे अपने जुर्म का इकरार है। मुझे लिबास से ज़्यादा तुम पसंद हो। बेलिबास सच्चाई, सच्चाई निडर है, इसीलिए तुम इतनी खूबसूरत हो। सारी खिड़कियां दूर दूर तक अंधी आंखों की तरह नजर आ रही हैं। कमरों की आंखें बाहर देखती हैं। मैं उन आंखों के अंदर देखना चाहता हूँ। वहाँ क्या हो रहा है? उन कमरों के अंदर एक कमरे वो हैं, एक कमरा मैं हूँ। तुम उस कमरे में कितनी अकेली हो। मुझे तुम्हारा ये अकेलापन बहुत अच्छा लगता है। खोया हुआ चेहरा, खोई हुई बाहें, खोई हुई बातें। एक कमरा तुम हो, मैं उस कमरे में कितना अकेला हूँ। हर तरफ घुटन है, सारी खिड़कियां बंद हैं, और मैं तुम्हारा इंतज़ार कर रहा हूँ। तुम किसी तरह आ नहीं चुकती। न जाने क्या किस्सा है। रात गर्द की तरह उड़ रही है सूरज की तरफ। ये सब महज ख्याल है, बातें। इन्हीं बातों ने मुझे यहाँ तक पहुँचाया है, इस छत तक जिसके नीचे अस्तबल है, जहाँ घोड़े हिनहिना रहे हैं, थके हुए घोड़े। मैं भी थक रहा हूँ। तुम फिर आ गए। ये भी कोई आने का वक्त है। कैसा वक्त? तुमने बुलाया, मैं आ गया। अच्छा छोड़ो ये बातें, तुम अब जाओ। मैं इस वक्त अकेला रहना चाहता हूँ। लेकिन तुम अकेले कब हो? वो कौन है? वो कोई नहीं। यहाँ और कोई नहीं है, मैं भी नहीं, तुम भी नहीं। लेकिन यहाँ कोई तो है। दूसरे गिलास पर उंगलियों के निशान कैसे हैं? वो नथने फुलाकर उंगलियों को सूंघता है। गिलास की दीवार पर निशान जागते हैं। आहिस्ता आहिस्ता उंगलियों में खून दौड़ रहा है। उसका जिस्म तन गया है। उसकी जबान निकल आई है। उसकी दुम सख्त हो गई है, लोहे की दुम। वो गिलास को सूंघता है और छत को पंजों से कुरेदता है। उसके पंजे भी लोहे के हैं। उसकी आंखें अंगारों की तरह दहक रही हैं। उसके मुंह से जबान से झाग टपक रहा है। पूरी छत पर झाग है। मैं चलता हूँ, झाग पर फिसलता हूँ और गिरता हूँ। उठता हूँ और कुर्सी पर बैठ जाता हूँ। वो भौंकता है, गिलास को सूंघता है, दुम हिलाता है और बाहर चला जाता है। मेरा दिल धक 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 कर रहा है। अच्छी मशीन है ये दिल, गरीब दिल। रेफ्रिजरेटर की तरह काम किए जाता है। मशीन का मोटर गर्म और चीज़ें ठंडी। तुम मेरे पास आओ। चेहरा नहीं है तो न सही, तुम तो हो। तुम और तुम और तुम। ये सारे साल, महीने, दिन कितने मैले, कितने शिकनालूद हैं। डालो इनको रद्दी की टोकरी में। इस वक्त सारी बातें याद आ रही हैं। यादें सितारों की तरह झिलमिलाती रहती हैं। रात भर हम भी उनके साथ झिलमिलाते रहते हैं, रात भर। तुमने एक बार मुझसे कहा था, शायद वो तुम्हारी जिंदगी का सबसे कमजोर लम्हा था। क्या कहा था मैंने? तुमने कहा था मैं बहुत अनोखा इंसान हूँ। मैंने पूछा था क्यों? तुमने हंसकर कहा था तुम बहुत शरीफ आदमी हो। और इसका सबसे बड़ा सबूत यह था कि मैंने सारी रात बातों में काट दी थी। हाँ, मुझे ये समझने में बहुत देर लगी कि रातें बातें करने के लिए नहीं होती। तुम बहुत जोर जोर से सांस ले रही हो। मुंह पर रुमाल मत रखो। खांसी भला रुमाल रो के रुकती है। तुम प्यासी हो। खाली गिलास और तुम्हारा चेहरा खाली गिलास में है। मेरे गिलास में चांद है, तुम्हारे गिलास में चेहरा है। चेहरे पर वक्त ने झुर्रियां बुन दी हैं। वक्त अपने चेहरे पर झुर्रियां बुनता रहता है।
وقت خالی گلاس میں ہے۔ وقت کو اسی طرح پہچانا جاتا ہے۔ ہر شخص وقت کو اپنے گلاس میں انڈیل کر پی جاتا ہے۔ آنکھوں میں کتنا کاجل بھر لیا ہے تم نے، ہونٹوں کو لپسٹک نے کتنا پھیکا بنا دیا ہے، ہاتھوں پر رگیں جونکوں کی طرح رینگ رہی ہیں، تمہارے دانت کتنے میلے ہو گئے ہیں، وقت کی طرح جس میں ہم زندہ رہے، جو ہم سے چھو کر میلا ہو گیا۔ ہم وقت کو اپنی زندگی کے اس میل کے سوا اور کچھ نہ دے سکے۔ رات کا چلچلاؤ ہے، وقت کم ہے، تمہارے گلاس میں بھی جو خالی ہو رہا ہے، میرے گلاس میں بھی جو خالی ہو رہا ہے۔ اب تم آئی ہو تو بھلا کیا آئی ہو، تم گلاس کے اندر سے مجھے دیکھ رہی ہو، کاجل بھری آنکھوں سے، اور تمہارے چہرے کی جھریاں جالے کی طرح اڑ رہی ہیں اور تمہاری آنکھوں پر جھول رہی ہیں۔ ہاں سب ٹھیک ہے، بینک کی نوکری، معاشقے، فلم دیکھنے کے لیے ملاقاتیں، میزوں کے نیچے پیروں اور گھٹنوں کا ملاپ، کافی کے ساتھ وسکی کے ساتھ موٹی موٹی گالیاں، دھکم پیل، زندگی اس ریل میں بہتی ہوئی اس چھت تک پہنچ گئی ہے۔ کتنی رشوتیں، کتنی بے ایمانیاں، کتنی چغلیاں، سب لباسوں میں چھپی ہوئی تمہاری جھریوں کی طرح، جس کو وقت نے تمہارے چہرے میں چھپا دیا تھا اور جن کو وقت ہی نے ابھار کر چہرے پر پھیلا دیا ہے۔ اب جھریوں کے سوا اور کچھ دکھائی نہیں دیتا، چہرہ کہیں کھو گیا ہے، تمہارا بھی اور میرا بھی، سارا غازہ، سارا رنگ، ساری خوشبو، سب کچھ چہرے کے ساتھ کھو گیا ہے۔ اب چہرے کی تلاش بیکار ہے۔ گلاس میں پڑا ہوا چہرہ خوشی میں چیختا ہے، جھریاں کانپتی ہیں، میری آنکھیں جل رہی ہیں، کان جل رہے ہیں، گلا خشک ہوا جا رہا ہے، میں انگارے چبا رہا ہوں۔ اتنی بڑی، اتنی لمبی زندگی، اتنا چھوٹا سا چہرہ، اتنا چھوٹا سا گلاس اور اتنا خوفناک قہقہا۔ میں نے دوسرا گلاس اٹھا لیا، ایک ہی چوٹ سے گلاس کا سر ٹوٹ گیا، ٹوٹا ہوا کنارہ دانتوں کی طرح چمکنے لگا۔ میں نے چاروں طرف دیکھا، دانت پیس کر ٹوٹے کنارے کو اپنی کلائی پر رکھا، دانت گوشت میں چبھے، میں نے گلاس گھما دیا، کلائی ادھڑ کر رہ گئی۔ میں نے گرم پھواروں کو گلاس پر، میز پر، چھت پر گرتے دیکھا، گرم پھواریں جن کا کوئی رنگ نہیں تھا، میری رگوں سے پھوٹی تھیں۔ میں نے چاروں طرف دیکھا، چھت ویران تھی، آسمان کی طرح جن پر ستارے بجھ رہے تھے۔ دیکھتے دیکھتے ستاروں کی گرد نے مجھے گھیر لیا۔ گلاس کے ٹوٹ جانے کا مجھے افسوس ہے، جس میں تمہارا چہرہ ڈوب گیا تھا۔ مجھے ایسا لگتا ہے کہ تم کہیں ہو اور مجھے دیکھ رہی ہو، اور میں صرف اس لیے مسکرا رہا ہوں کہ میں تمہاری آنکھوں کے سفر سے ڈرتا ہوں۔ میری مسکراہٹ تمہاری آنکھوں کا راستہ روکے کھڑی ہے۔ اب تمہاری آنکھیں مسکراہٹ کے سوا کچھ نہیں دیکھ سکتی۔ میں گلاس اٹھاتا ہوں اور منہ سے لگاتا ہوں، میرا ہاتھ کانپ رہا ہے، اب یہ گلاس بھی خالی ہے۔